ईदी अकेला निकला था एक एम्बुलेंस लेकर, छोटी सी वो सुजुकी उसके पास होती थी। ये अकेला डॉक्टर बारी कशकोल उठा लेगा और लोगों से फ़कीर बन जाएगा, लोगों से पैसा मांगेगा, लेकिन 7% लोगों से पैसा लेने की खातिर मैं 93% का इस्तेसाल नहीं करूँगा। यू मस्ट नेवर कॉम्प्रोमाइज़ एंड यू मस्ट नेवर स्टॉप एक्सेलिंग। आपका हर दिन, जैसे हदीस का मफहूम है कि मोमिन का हर दिन गुजरे हुए दिन से बेहतर होना चाहिए, जिस तरह जापानीज ने एक्सेलेंस हासिल की कि काइजन प्रिंसिपल की वजह से रेगुलर इंटरवल्स पे मीट करके ये देखा कि हमने अपने अंदर क्या बेहतरी की है, ये, और जिस तरह कुरान करीम में एहसान का जिक्र किया गया है कि एक बेहतर मामला करो। डियर स्टूडेंट्स, हमेशा एक्सीलेंस पे जोर दीजिए, बेहतर काम करने पे जोर दीजिए, ऑलवेज कीप ऑन एक्सेलिंग। और मैं ख़ास तौर पे आपको ये कहना चाहूँगा, आपने तो बेड़ा उठाया है पूरी दुनिया के इंसानों की सेहत को बेहतर करने का, तो डियर स्टूडेंट्स, क्या आप अपनी सेहत का भी ख्याल रख रहे हैं? नो, दैट्स द आंसर आई वाज एक्सपेक्टिंग, बिकॉज आई नो दैट। कहते हैं कि चैरिटी स्टार्ट्स फ्रॉम योर होम। अगर आप फिट नहीं होंगे तो आप कैसे चीज़ें बेहतर कर सकते हैं? अगर आपको स्लीप मैनेजमेंट के असूल नहीं पता होंगे कि मैंने कितनी देर सोना है, कितनी देर जागना है, मुझे पावर नैप 20 मिनट्स की पावर नैप का मेरी टोटल नैप की रिडक्शन के ऊपर क्या असरात आएंगे, और बाकी मुझे किस तरह मैं अपनी विगर जो है वो रिविगरेट कर सकता हूँ अपने आप को बाय स्लीपिंग राइट, हाउ विल यू एबल टू परफॉर्म बेटर? You have to be in optimal shape to serve better and to earn better and to learn better. अगर आपको अपने खानों का ख्याल नहीं होगा और आपने पूरी दुनिया को बताना है कि न्यूट्रिशन कितनी इंपॉर्टेंट है, और अगर आप रेगुलर इंटरवल्स पे मुनासिब कैलोरीज और सही चीज़ें और राइट मिक्स नहीं खाएंगे, तो फिर किस तरह आप अपने आप को इक्विप कर सकते हैं? तो प्लीज़ मैं सबसे पहले कहना चाहूँगा, अपने आप का सेहत का ख्याल रखिए, बेहतरीन कंडीशन में रहिए, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखिए। यू हैव टू बी इन गुड शेप टू सर्व बेटर। और दूसरा, मैं आपसे जो बात कर रहा था, यहाँ मुझे बहुत खुशी हुई, मियाँ अदरीस साहब ने अपने जिक्र किया किरदार साजी के हवाले से। देखिए, आपको राठौर साहब वाइस चांसलर UHS भी बता रहे थे कि नए करिकुलम में किस तरह किरदार का ख्याल रखा गया। एक बात पल्ले से बांध लीजिए कि दिस डिग्री एंड नॉलेज एंड स्किल्स विच यू हैव एक्वायर्ड हियर will enable you to enter places and get new jobs and help you become an entrepreneur or get into places. लेकिन चाहे आप अपना काम कर रहे हो, चाहे किसी और इदारे में सर्व कर रहे हो, चाहे किसी मल्टीनेशनल में कर रहे हो, चाहे किसी और मुल्क में जाकर कर रहे हो, unless you exhibit good character, unless you are honest, unless you have certain values and integrity and morals, you will not climb the ladder of success. To be successful in this life, and if you have iman, to be successful hereafter, आपको बेहतरीन किरदार का मुजाहरा करना है। और आपको पता होना चाहिए कि सही रास्ता हमेशा आपके लिए आसानियां पैदा करेगा। ये एक दुनिया का निज़ाम है। एक आपको जो गलत, यू विल कम एट क्रॉस रोड्स, आप ऐसे दोराहों पे पहुंचेंगे जहां आपको लगेगा कि एक शॉर्टकट है, इसमें कुछ बेईमानी करनी पड़ेगी, एक सही रास्ता है, लेकिन ये ज़रा, तो आपको ये निज़ाम ऐसा है कि आपको वो मकड़ी के जाले की तरह पुरफरेब और पुर आसाइश लगेगा गलत रास्ता, और सही रास्ता आपको ज़्यादा कठिन और मुश्किल नज़र आएगा। लेकिन ये आपका इम्तिहान होगा, जब आप सही रास्ते पे अपना चल पड़ेंगे तो वो रास्ता आपके लिए आसान होता चला जाएगा, और आप सोचेंगे आपने सोचा ही क्यों था। और गलत रास्ते को आप ज़्यादा अट्रैक्टिव देखकर अगर उस पर आपने कदम रख दिया तो हर कदम आपका मज़ीद आपको उलझाता जाएगा और आप मंजिल से दूर होते जाएंगे। जुगनुओं को अपने रास्ता याद होना चाहिए। आपने जुगनू बनना है, आपने लीडर बनना है। यू हैव टू बी द वंस हु हैव टू शो लाइट टू अदर्स एंड शो पैथ टू अदर्स। एक विजन होना चाहिए आपका,
وہ کہتے ہیں نا کہ نہ ستارے کا پتہ نہ منزل کی خبر، چلتے رہنے کو یہ لوگ سفر کہتے ہیں. تو ایسے نہیں چلنا کہ ہمیں پتہ نہ ہو کہ ہماری منزل کیا ہے. دنیا کے اندر ریسرچ ہوئی، سرویز ہوئے، وہ لوگ جنہوں نے اپنا مطمع نظر بنایا تھا کہ ہم نے امیر ترین انسان بننا ہے. تو ہر شخص جو کوشش کرتا ہے وہ امیر ترین نہیں بن جاتا، لیکن بہت سے لوگ بن بھی جاتے ہیں. تو جو لوگ امیر ترین لوگ بن گئے، زندگی کے اواخر میں ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ نے زندگی کو کیسا پایا، تو وہ اپنے ہاتھ افسوس سے مل رہے تھے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے زندگی ضائع کر دی. اینڈ ان شارپ کنٹراسٹ، وہ لوگ جنہوں نے پیسے کو مطمع نظر نہیں بنایا، نوبل آبجیکٹیوز اپنے سامنے رکھے، ان میں سے میجورٹی کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کو عزت بھی ملی، شہرت بھی ملی، پیسہ بھی ملا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے مسیحائی کی راہ چنی ہے. اس راہ کو اگر آپ صحیح طرح چلیں گے تو اس میں بہت عزت ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مسیحا کا درجہ دیا اور مسیحائی کی ان کو طاقتیں دیں. تو یہ مسیحائی جو ہے پیغمبری یہ شیوا ہے. دوسروں کے درد پہ مرہم رکھنا، زخم پہ مرہم رکھنا، یہ پیغمبر شیوا پیغمبری ہے. تو اس کو، نوبل آبجیکٹیوز کو، لوگوں کی مدد کرنے کو آگے لے کر بڑھیے. ایک اور پاکستانی کا میں آپ کو بتانا چاہوں گا، ان کا نام ہے ڈاکٹر عبد الباری. ڈاکٹر باری جو ہیں، انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں ایک ایسا ہسپتال بنانا چاہتا ہوں جہاں پہ غریبوں کا مفت علاج ہو. انہوں نے بنا لیا. ان کے جو چند دوست تھے جو انہیں جانتے تھے کہ یہ بہت اچھے انسان ہیں، انہوں نے ان پہ اعتماد کیا. اور پھر خدا کا کرنا ایسا ہوا، ان کی اچھی نیت کی کوئی ایسی کرشمہ پھیلا کہ ان کو بے تحاشا لوگوں کی طرف سے، کیونکہ پاکستان میں فلنتھروپی زیادہ ہے، پیسہ ملنا شروع ہو گیا. اور انہوں نے وہ کلینک کو بڑھتے بڑھتے ہسپتال بنا لیا. اس ہسپتال میں انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے یہ اصول رکھا کہ جو شخص پیسہ دے سکتا ہے تو ہم پوچھ لیں بھی آپ پیسہ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے. تو جو لوگ کہتے تھے کہ ہم پیسے نہیں دے سکتے تو ان کا وہ فری علاج کر دیتے تھے. جو کہتے تھے ہم پیسہ دے سکتے ہیں، ہم افورڈ کرتے ہیں، ان سے وہ فی لے لیا کرتے تھے. تو ایک رات ڈاکٹر باری کو خیال آیا، انہوں نے سروے کیا، انہوں نے اپنا اسٹیٹسٹکس کو دیکھا. انہوں نے دیکھا کہ تقریباً جتنے لوگ ان کے ہسپتال میں آتے ہیں، کوئی 90 to 93% لوگ افورڈ نہیں کرتے، اور صرف 7 to 8-9% جو ہے وہ پیسے دیتے ہیں اپنے علاج کے. ان کو بڑا دکھ ہوا. انہوں نے کہا ان 8% لوگوں سے پیسے لینے کی خاطر میں جو ان 93% لوگوں سے جو میں پوچھتا ہوں کہ آپ پیسے نہیں دے سکتے، پتہ نہیں ان کے دل پہ کیا گزرتا ہوگا، ان کا استحصال ہوتا ہوگا، اور ان کے دل پہ کیا دکھ آتا ہوگا کہ میں پیسے نہیں دے سکتا، ہاں مجھے خیرات قبول ہے. انہوں نے کہا کہ یہ اکیلا ڈاکٹر باری کشکول اٹھا لے گا اور لوگوں سے فقیر بن جائے گا، لوگوں سے پیسہ مانگے گا، لیکن 7% لوگوں سے پیسہ لینے کی خاطر میں 93% کا استحصال نہیں کروں گا. آج نتیجہ کیا نکلا؟ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں ڈاکٹرز، خاص طور پہ آپ کو، دا گریجویٹنگ اسٹوڈنٹس، پلیز ڈو کم ٹو لاہور. وہاں پہ ڈاکٹر باری کا ہسپتال دیکھیے، انڈس ہاسپٹل. اتنا خوبصورت ہسپتال ہے، ماڈیولر آپریشن تھیٹرز ہیں، ورلڈ کلاس سیم لیس اسٹیٹ آف دا آرٹ مشینری ہے. اگر وہاں نہیں ہے تو کیش کاؤنٹر نہیں ہے. دیر از ایبسولوٹلی نو کیش کاؤنٹر. ہاں ایک چیز ہے ان کے پاس کہ اگر ان کے پاس 100 بیڈ ہیں تو جب 101st پیشنٹ آتا ہے تو اس کو وہ معذرت کر لیتے ہیں کہ ہمارے پاس جگہ نہیں ہے. سرکاری ہسپتالوں میں دے کانٹ ڈو دیٹ. تو ہم سرکاری ہسپتالوں کو ہمیشہ ناراض ہوتے رہتے ہیں کہ آپ صاف نہیں رکھ سکتے، آپ چیزوں کا خیال نہیں کر سکتے، آپ نے مشینری. کچھ نالائکیاں بھی ہیں، کچھ بیڈ گورننس بھی ہوتی ہے، کچھ اچھی گورنمنٹس آتی ہیں تو وہی ہسپتال پہلے سے بہت بہتر ہو جاتے ہیں لیکن پرفیکشن سے دور رہتے ہیں. اور کچھ گورنمنٹس جو ہیں وہ بری گورنمنٹس آتی ہیں، ان کی بیڈ گورننس میں وہ ہسپتال غلط لوگ جو ہیں اپوائنٹ ہو جاتے ہیں اور غلط
بیڈ گورننس کی وجہ سے حالات خراب ہو جاتے ہیں. لیکن انڈس ہاسپٹل آج اتنے شہروں میں ہے. کئی پنجاب گورنمنٹ کے ہاسپٹل چلا رہا ہے. کراچی میں ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ وہ سنگاپور کی میڈیکل فارم ایک میڈیکل ڈیزائننگ فارم کا ڈیزائن کیا ہوا ملٹی اسٹوری ہاسپٹل وہ بنا رہے ہیں. اور لاہور میں آپ جا کر دیکھیں ہسپتال, آپ کی طبیعت خوش ہو جائے, کتنا اچھا بنا ہوا ہے. اس ساری تفصیل میں جانے کا مقصد یہ تھا, اور آج اور کمنگ بیک کے انہیں نیومرس گورنمنٹ آف پاکستان ایوارڈز دے چکی ہے ڈاکٹر باری کو. دنیا کے اندر دوسرے ہیڈز آف اسٹیٹ ڈاکٹر باری کو کال کرتے ہیں کہ ہم آپ مشورہ دیں کہ ہم اپنا میڈیکل سسٹم کیسے امپروو کریں. کہنے کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے زندگی میں پیسے کو کبھی مقصد نہیں بنایا.